بسم الله الرحمن الرحيم. بہت مختصر سا پڑھوں گا، میں گزارش کر رہا ہوں آصف بھائی سے، تشریف لے آئیں، صلوات پڑھ دیجیے محمد وال محمد. بات بھائی دیکھ، چار مصرے پیش کر رہا ہوں، دیکھیں صرف غدیر کے عنوان سے عرض کیا کہ ہے مورخ جستجو میں پر نہ مل پایا انہیں، ہے مورخ جستجو میں پر نہ مل پایا انہیں، نہ کوئی سرکار جیسا اور نہ حیدر کی طرح. ہے مورخ جستجو میں پر نہ مل پایا انہیں، نہ کوئی سرکار جیسا اور نہ حیدر کی طرح. یہ جہاں موجود ہوں دلکش نظارہ ہو مگر خلق نے منظر نہ دیکھا. یہ جہاں موجود ہوں دلکش نظارہ ہو مگر خلق نے منظر نہ دیکھا خم کے منظر کی طرح. یہ جہاں موجود ہوں دلکش نظارہ ہو مگر خلق نے منظر نہ دیکھا خم کے منظر کی طرح. چار مصرے اور دیکھیے گا، دیکھیے ایک روایت ہے، بہت سے اہل سنت حضرات ہمارے کہتے ہیں کہ حدیث ہے، الاصحاب کالنجوم، اصحاب ستاروں کی مانند ہے. چوتھا مصرع، تین مصرے میرے، چوتھا مصرع صرف کیا ہے میں نے. دیکھیے کوشش کر رہا ہوں کہ اس طرح کی سوچ کے مالک تھے کچھ اصحاب میں، اس طرح کی سوچ کے مالک تھے کچھ اصحاب میں، دین کے رہبر بنیں گے ہم پیغمبر کی جگہ. اس طرح کی سوچ کے مالک تھے کچھ اصحاب میں، دین کے رہبر بنیں گے ہم پیغمبر کی طرح. اور فیصلہ سرکار نے یہ خون کے میدان میں کیا، فیصلہ سرکار نے یہ خم کے میدان میں کیا، تارے لے سکتے نہیں ماہ منور کی جگہ. فیصلہ سرکار نے یہ خم کے میدان میں کیا، تارے لے سکتے نہیں ماہ منور کی جگہ. صلوات پڑھ دیجیے محمد والے محمد پر. اور ایک مطلب دو تین شعر صرف پیش کر رہا ہوں، دیکھے گا آپ کہ جہاں پہ صرف تھا صحرا وہاں غدیر کے دن. دیکھیں بھائی صاحب، جہاں پہ صرف تھا صحرا وہاں غدیر کے دن، کھلے گلاب بنا گلستاں غدیر کے دن، کھلے گلاب بنا گلستاں غدیر کے دن. اور بتا رہے ہیں یہ تیور نزول بلک کے، بتا رہے ہیں یہ تیور نزول بلک کے، رسول پاک کا ہے امتحان غدیر کے دن، رسول پاک کا ہے امتحان غدیر کے دن. شعر دیکھیں گے کہ محب حیدر کرار دھوپ میں تھے مگر، محب حیدر کرار دھوپ میں تھے مگر، ولاقہ ان پہ رہا صاحباں غدیر کے دن، ولاقہ ان پہ رہا صاحباں غدیر کے دن. اور شعر دیکھیں کہ جنہیں فضائل مولائے کل پسند نہ تھے، جنہیں فضائل مولائے کل پسند نہ تھے، انہیں جلاتا رہا آسماں غدیر کے دن، جنہیں فضائل مولائے کل پسند نہ تھے، انہیں جلاتا رہا آسماں غدیر کے دن. آخری شعر سماعت فرما لیے، انہیں جلاتا رہا آسماں غدیر کے دن. اور جو دل میں بغض جناب امیر رکھتے تھے، جو دل میں بغض جناب امیر رکھتے تھے، انہی کے جسموں سے نکلا دھواں غدیر کے دن، جو دل میں بغض جناب امیر رکھتے تھے، انہی کے جسموں سے نکلا دھواں غدیر کے دن.